Thank you.
Man ka chain duniya, man ka chain duniya, man ka chain duniya.
जो तेरे सिवा चाहता हूँ Yeah.
इश्क का नाम कहीं मंजिल नजर आती नहीं इस मंजिल में Hey!
سکر گئی صدری رہ سکر گئی خلقت گئی سب سو جن کو چنتا پی کی سنید کہاں سے ہو
आशिक तत न कर दे तन मन धन مرا دو حصہ کن در ارسات
نیم بحسن ببخشو نیم بحسن صدرا حسن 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 پیا خم کی بجلی بھی قدم چوم کے جا عرش پہ چمکی ہر ایک ناز و ادا کی محمد کی جان اور اس کے خدا کی محمد کی جان اور اس کے خدا کی خدا نے قسم کھائی ہے محمد کی جان اور اس کے خدا کی بھجن چھٹو جی گل کر سنو میری محمد کی جان خدا نے قسم کھائی ہے نقش پاکی سیاہ کے سنوں اور روئے صفا کی محمد کی ہر ایک ناز و ادا کی محمد کی جان اور اس کے خدا کی یہ کیا ہے کیا رنگ الفت ہے کیا رنگ الفت خدا نے قسم کھائی ہے یا محمد تیرے رب دی قسم ہے کیا رنگ الفت یا محمد تیرے رب دی قسم خدا نے قسم کھائی ہے یا محمد تیرے رب دی قسم مصلی اللہ کا شان ہے
سزائے حق بوت مقصود دل ترسا ای بشنو کہ حق جو یاد رضائے مصطفیٰ مصطفیٰ کیا شان ہے تیرے رب دی قسم تیرے کوڑے دے پیراں دے تور دی قسم مصلی اللہ کا کیا شان ہے ہے کیا طرز الفت یا محمد تیرے رب دی قسم یا محمد تیرے رب دی قسم تیرے رب دی قسم خدا نے خود محمد نام رکھ کر اپنے مقصد کا پھر اس مقصد کو ٹھہرایا نتیجہ لطف بے حد کا نکل کر پردے سے باہر جو آیا نام بھی بدلا وا خدا یا مصطفیٰ وا ذات حق یا نور حق شمع وا یا روشنی چاند وا یا چاندنی ہے ایک ہی جلوہ کہ ادھر بھی ہے ادھر بھی مصلی اللہ کا بہت جائے گے نقش پاکی ہر کیا رنگ الفت ہر کیا طرز الفت خدا نے قسم کھائی ہے یا محمد تیرے کوڑے دے قدماں دی تور دی قسم آئے ہے کیا رنگ الفت انسان کو نہ ہو الفت ان کی یہ تعجب ہے انسان کو نہ ہو الفت ان کی یہ تعجب ہے جب حق کو محبت ہے اس سرو صحیح قد سے صبح تور دی قسم کیا شان ہے کیا شان ہے کیا شان ہے یا محمد تیرے رب دی قسم ہے کیا رنگ الفت باہر جو آیا نام بھی بدلا
مصطفى وذات حق يا نور حق شمع وا يا روشني چاند وا يا چاندني ہے ایک ہی جلوہ کہ ادھر بھی ہے ادھر بھی اس فکر میں ہے جناب امجد کہیے الحمد میں کیوں ہے فکر بے حد کہیے جب قابل حمد ہے اسی کی ایک ذات اللہ کو پھر کیوں نہ محمد کہیے صلی اللہ کا شان باتیں وہ کیا جانے وہ کیا میری با سمجھے وصلی اللہ کا کیا شان نہ ہے وصلی اللہ کا کیا شان نہ ہے وصلی اللہ کا کیا شان نہ ہے وصلی اللہ محمد دے معنی کہ جس دی ثنا کیتی جاوے جس دی تعریف کیتی جاوے کائنات وچ جو عبادت ہو رہی ہے محمد دے مانن جی دی حمل کیتی جاوے جی دی تاریخ کیتی جاوے جس دی سنا کیتی جاوے تے جتنی خدا دی سنا او حضور دی سنا ہے او حضور دی سنا ہے وصلی اللہ کا کیا شان نہ ہے وصلی اللہ کا کیا شان نہ ہے وصلی اللہ تو پھر کیوں نہ محمد کہیے وصلی فضیلت میں سارے رسولوں سے برتر کمالات میں وہ فرشتوں سے برتر جہاں میں کہیں بھی نہیں ان کا ہمسر وہ شان محمد کہ اللہ اکبر اکرم کا یہ کہہ دیا تیرا ثانی نہیں جواب نہیں لا مثلا کا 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 مہر علی ہے حب نبی مہر علی ہے حب نبی مہر علی ہے ان کا ارشاد ہے کہ من کنت مولا ہو فعلی المولا ہو من کنت مولا ہو میں
جس کا مولا اس کا مولا علی ہے یار دیتا کہ یقین رات تو کرد تیر تلوار عشق بھی کہ تو کسرا یقین تو نگ ان کا ارشاد ہے کہ لحم کا لحمی جسموں کا جسمی فرق نہیں ماں بہن پیا مہر نبی ہے حب نبی جب لحم کا لحمی یہ حدیث نبوی ہے حدیث نبوی ہے بے صلی علی نام علی بے ادبی ہے لحم کا لحمی اس لحم کا نصیحت پر نہ سنتا میں تو کیا کرتا
کہ ہر ہر بات پر ناسے تمہارا نام